بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. السلام علیکم دوستوں, امید کرتی ہوں کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو نہایت رحم کرنے والا ہے. دعا گو کہ اللہ ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے, اور جو لوگ مجھے سن رہے ہیں ان کے بھی تمام گناہوں کو معاف فرما دے, اور نیکی کرنے کی ہماری عادت بنا دے, اور پانچوں وقت کا ہمیں نمازی بنا دے, اور آپ کا نام لینے والا بنا دے. آمین. جی میرے پیارے دوستوں اور میری بہنوں اور بھائیوں, یہ ویڈیو میں نے ایک پیغام کے طور پر بنائی ہے. جو لوگ مجھے سبسکرائب کر رہے ہیں اور جو میری ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں اور جو ان کو شیئر کر رہے ہیں, یہ پیغام ان کے لیے ہے کہ میری ویڈیو جتنی بھی میں نے اپنی ویڈیو پہلی بنائی ہے اور جو میں آگے بناؤں گی اس میں آپ کو واضح طور پر بتا دوں کہ ایک تو اجازت لینا بہت ضروری ہے, اور دوسرا جو بھی میں ویڈیو بنا رہی ہوں اس میں سب سے پہلے آپ کوئی عمل کرنے سے پہلے ایک دفعہ کمنٹس ضرور کیجیے گا. اور میری جو آنے والی حاضرات کی ویڈیو ہے وہ ضرور دیکھیے گا, کیونکہ میں چاہتی ہوں کہ سب سے پہلے آپ حاضرات کرنا سیکھیں. حاضرات میری آنے والی تمام ویڈیو حاضرات پہ ہوگی, جس میں میں آپ کو زبردست اچھے اچھے اور شاندار قسم کے عمل بتاؤں گی. پہلے آپ حاضرات کرنا سیکھیں. حاضرات کس کو کہتے ہیں, حاضرات کیا ہیں, حاضرات کیسے دکھائی دیتے ہیں, حاضرات کس پہ کیے جاتے ہیں, حاضرات خود کیسے دیکھا جاتا ہے, پہلے یہ سب کرنا سیکھیں. میں آپ کو حاضرات کا کاجل بنانا, حاضرات کی اگربتی بنانا, اور حاضرات کو حاضر کرنا, اور جن لوگوں کے اوپر حاضرات حاضر نہیں ہوتی ان کو کیسے کھولا جاتا ہے, ان کی حاضرات کیسے کی جاتی ہے, ان سب کے بارے میں انشاءاللہ تفصیل سے بتاؤں گی. کیونکہ ہمارے پاکستان میں یا ہمارے اور بھی جو ممالک ہیں اسلام کے, ان میں اس چیز کی تربیت نہیں دی جاتی. تو میں نے سوچا کیوں نہ ہم اپنے گھروں کی پریشانی, کالا جادو, جو لوگ ہم سے حسد کرتے ہیں, جن لوگوں نے ہم پر جادو کروایا ہوتا ہے, اس کا ہم خود توڑ کریں. اور دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ان سب کو غارت کرے جو لوگ ہمارے گھروں کا سکون برباد کرتے ہیں. میں نے یہ چینل اس لیے بنایا تاکہ میں آپ سب کی مدد کر سکوں, کیونکہ یہ چینل پہلے قاری صاحب چلا رہے تھے تو وہ آج کل سعودی عرب کے ہیں, اسی وجہ سے میں نے اس کو چلانے کا سوچا. کیونکہ میں اپنے مدرسے میں جتنے بھی میرے بچے ہیں پڑھنے والے ہیں ان سب کو ان سب کے بارے میں بتا رہی ہوں اور حاضرات کے طریقے بھی سمجھا رہی ہوں. تو اس لیے میں نے سوچا کہ یہ میری آواز یا میرے جو حاضرات کے طریقے ہیں ان کو ریکارڈ کیا جائے, اور پورا جو ہمارا ممالک ہے یا جن لوگوں کو پریشانی ہے کسی بھی قسم کی تو وہ ان سے فائدہ اٹھائیں. میری آواز تمام لوگوں تک جائے. حاضرات کرنا یہ اللہ کے نور سے ہیں, ان کو کیسے پیدا کیا گیا, یہ کیسے یہاں پر آئے, یہ بزرگوں کی شکل میں ہی ہوتے ہیں اور اللہ کے نور کے بنے ہوتے ہیں. ان ساری تفصیل میں اپنی آنے والی ویڈیو میں بتاؤں گی. پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میری تمام آنے والی ویڈیو میرے پیارے بہن بھائیوں کے پاس پہنچ جائے, تاکہ آپ اس میں کوئی نہ کوئی فائدہ حاصل کر
کر سکیں۔ دیکھیں اگر ایک حاضرہ آپ کے اوپر حاضر نہیں ہوتی تو آپ دوسرا عمل کریں، شاید وہ ہو جائے، تاکہ آپ ان سے کوئی بات بھی آپ پوچھیں گے جو آپ کو ٹھیک بتائیں گے، کوئی کام کہیں گے وہ ٹھیک۔ جب آپ حاضرات کرنا سیکھ جائیں گے تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ جن جن پری حمزان واحقین ان سب کو بھی حاضر کرنا سیکھ جائیں گے۔ میں نے حضرات کی ویڈیو اس لیے بنانا شروع کی کیونکہ میں چاہتی ہوں کہ سب سے پہلے آپ کو مشکل کام میں نہ ڈالا جائے۔ اگر تو آپ اس فیلڈ میں آنا چاہتے ہیں تو آپ پہلے حضرات کرنا سیکھیں، اس سے آپ کا دل مضبوط ہوگا اور جو بڑی بڑی مخلوق ہے جو کسی کے قابو میں، جیسے مغلات ہیں، حمزاد ہیں، جن ہیں، پری ہیں یا پریوں کے پوری مخلوق ہے، بادشاہ ہیں، یہ بھی کسی کے تابع ہیں، یہ بھی ہمارے نبی حضرت سلیمان علیہ السلام، حضرت داؤد علیہ السلام کے تابع ہیں۔ تو اسی لیے میں چاہتی ہوں کہ پہلے آپ حاضرات کرنا سیکھیں تاکہ آپ کا دل مضبوط ہو، آپ خوف محسوس نہ کریں۔ خاص کر یہ چینل میں نے اپنی بہنوں کے لیے بنایا ہے، لیڈیز کے لیے بنایا ہے، تاکہ وہ اس چیز سے اور کچھ نہیں تو کچھ سبق حاصل کریں، کچھ سیکھیں، کوئی ایسا علم، کوئی ایسی میری نیکی، کوئی ایسا میرا ورد، کوئی اللہ کا کلام آپ لوگوں کے کام آ جائے اور آپ پڑھ لیں، تو اس سے بڑھ کے میرا اور کوئی مقصد نہیں۔ اور میری طرف سے اگر آپ کو کوئی پریشانی ہے یا اگر آپ کے گھر میں کوئی ایسا مسئلہ ہے تو فیس بلّہ، میری طرف سے فیس بلّہ ہے، آپ مجھ سے شیئر کر سکتے ہیں، کمنٹس کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ میں پوری کوشش کروں گی آپ کے جتنے بھی اچھے کمنٹس ہوں گے ان کا جواب لازم دوں گی، بلکہ ان کمنٹس پہ ویڈیو بھی اپلوڈ کیا کروں گی تاکہ آپ اپنی ویڈیو، آپ کی حوصلہ افزائی ہو اور آپ میرے چینل کو مزید سبسکرائب کریں۔ میرے پاس دو تین کمنٹس ایسے آئے جس پہ میرے یہ ویڈیو یا میں نے اپنا پیغام دینا چاہا، کیونکہ مجھے پلیز جو لوگ اس چیز کو نہیں سمجھتے یا جو لوگ نہیں مطلب کہ ویڈیو دیکھنا چاہتے یا تو پلیز وہ کمنٹس کرنے کا ان کو کوئی حق نہیں ہے، ایسا کوئی کمنٹس نہ کرے جن سے دوسرے انسان کی دل آزاری ہو۔ میں ویڈیو بناتی ہوں یا ویڈیو تیار کرتے ہیں ہمارے مدرسے والے تو وہ محنت سے تیار کرتے ہیں، میرے ساتھ اور بھی لوگ ہیں جو میری مدد کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ میں نہیں چاہتی کہ کوئی ہمیں اچھے لفظوں میں یاد نہیں کر سکتا تو برے لفظوں میں بھی پلیز یاد نہ کریں، اچھے کمنٹس کریں، اچھا ہی جواب پائیں گے۔ اگر آپ حضرات کی دنیا میں آنا چاہتے ہیں، امنیات کی دنیا میں آنا چاہتے ہیں یا عالم بننا چاہتے ہیں یا کچھ بھی بننا چاہتے ہیں تو پلیز پہلے کمنٹس میں ہم سے رابطہ کریں۔ اگر کوئی مسئلہ ہے، پریشانی ہے، وہ آپ شیئر کر سکتے ہیں۔ یہ چینل میں بار بار کہہ رہی ہوں کہ میری ان خواتین بہنوں کے لیے اور ان پیاری بہنوں بیٹیوں کے لیے ہے جو مجبور ہیں، میں کوشش کروں گی ان کی مدد کر سکوں۔ میری یہ جو ویڈیوز ہیں وہ ضرور دیکھیں کیونکہ ان میں یہ آج تک کبھی بھی سرابا چینل کسی نے نہیں بنایا۔ میں خدمت خلق کے لیے یہ چینل اپنا دوبارہ سے شروع کیا ہے۔ پلیز اگر آپ چاہتے ہیں کہ میرا چینل اور زیادہ بڑھے تو پلیز اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں تاکہ میں میری ہمت بندی رہے اور میں اس چینل کو ختم نہ کروں۔ اور آپ کی بہت بہت مہربانی، بہت بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے مجھے پسند کیا، آپ لوگوں نے میری ویڈیو کو پسند کیا، آپ لوگوں نے مجھے اتنا متاثر کیا، اس لیے میں نے دوبارہ سے آپ کے لیے یہ پیغام ریکارڈ کیا تاکہ آپ میری ویڈیو آنے والی اور دیکھ سکے۔ آنے والی تمام ویڈیو میں حضرات کے بارے میں ہوگا۔ اگر آپ کو کسی قسم کی بھی حضرات میں مشکل لگے تو آپ ضرور کمنٹ کریں، ہاں میں نے یہ کہاں سے علم سیکھا، میں نے کہاں سے یہ سب حضرات کرنا سیکھے، یہ میں آپ کو ضرور اگلی ویڈیو میں بتاؤں گی۔ پہلے اور میرے جاتے جاتے ایک اور بات آپ کو میں بتاتی چلوں کہ اگر کوئی کمنٹ آپ نے کرنا ہے تو پلیز میری جو آنے والی ویڈیو ہے اس کے بعد کمنٹس کیجیے گا اور پہلے میرا یہ پیغام سن لیں، اور یہ میرا پیغام آپ کئی لوگوں کو شیئر کریں، جو لوگ اس فیلڈ میں آنا چاہتے ہیں ان کو بھی فی سبیل اللہ شیئر کریں تاکہ میری ویڈیو سے کچھ نہ کچھ ان کو بھی فائدہ ہو۔ اور دوبارہ سے پھر آپ سب کا بہت بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے مجھے پسند کیا، میرے چینل کو پسند کیا۔ اور ہاں قاری صاحب آتے ہی وہ یہ ان شاء اللہ چینل سنبھال لیں گے کسی کام سے، مدرسے کے لیے تو سعودی عرب نہیں ہے، جیسے وہ سعودی عرب سے واپس آئیں گے انشاءاللہ دوبارہ سے اپنی ویڈیو اپلوڈ کرنا شروع کر دوں گے۔
کیونکہ یہ ویڈیو بنانا، یہ پیغام دینا انہی کی خواہش تھی، کیونکہ وہ ادھر بیٹھے ہوئے سن رہے تھے۔ تو آپ کی مہربانی کہ آپ نے مجھے اتنا پسند کیا، ہمارے چینل کو پسند کیا۔ آخر میں صرف اتنا کہوں گی کہ پلیز ہمارے مدرسے کے لیے دعا کیجیے گا کہ ہمارا مدرسہ اچھا اور زیادہ اچھا چلے، اور ہم اور غریبوں اور معصوم بچوں کی مدد کرے، اور جتنے بھی ہمارے مدرسے میں بچے پڑھ رہے ہیں اللہ کے حکم سے عالم فاضل حافظ بن کے نکلے۔ اسی دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتی ہوں، اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجیے گا، شیئر کیجیے گا۔ آپ اپنے دوستوں میں بھی شیئر کر سکتے ہیں، انہیں بتا سکتے ہیں۔ اگر وہ اس فیلڈ میں آنا بھی چاہتے ہیں تو پلیز پہلے کمنٹس ضرور کریں، اور کوئی عمل کرنے سے پہلے ایک دفعہ کمنٹس کر لیں تاکہ ہمیں پتا ہو کہ فلاں شخص یہ عمل کر رہا ہے، تاکہ ہمارے جو بڑے بزرگ ہیں تاکہ وہ ان کی مدد کر سکے، تاکہ ان کو آسانی ہو سکے، تاکہ جس چیز کا وہ عمل کرنا چاہتے ہیں عمل کر رہے ہیں، تاکہ ان کو کوئی ایسی پریشانی نہ ہو جس سے وہ عمل خراب ہو۔ اور دوسرا، ان کو تفصیل سے بتا دیا جائے گا کہ جو بھی آپ عمل شروع کر رہے ہیں اس میں کم از کم کس چیز کی کمی ہو رہی ہے، کس چیز سے منع کیا گیا، ان سب چیزوں کے بارے میں بتایا جائے گا۔ حاضرات کرنا سیکھیں، پھر جنوں پری مکلات ہمزاد، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے اگر آپ نے حاضرات کرنا شروع کر دیے، حاضرات کرنا سیکھ لیے، میرا نہیں خیال کہ آنے والے تمام ویڈیو جو میں نے پیچھے بنا چکی ہوں، جو اب آگے بناؤں گی، ان سب پہ آپ ابھی حاصل کر سکیں گے۔ حاضرات کرنا آسان ہے، زکات اس میں بہت کم ہوتی ہے، اس میں کھانے پینے کا بہت کم پرہیز ہوتا ہے۔ آپ دیکھیں گے، آپ ایسی دنیا دیکھیں گے کہ آپ کو خود حیرانگی ہوگی۔ آج تک کبھی بھی ایسا کسی نے نہ چینل بنایا ہے، نہ ہی کبھی کسی نے ایسی دنیا دیکھی ہوگی۔ یہ اللہ پاک کی دنیا ہے جو ہماری آنکھوں سے پوشیدہ ہے، صرف اللہ ہی کے کلام سے، اللہ ہی کے عمل سے، نوری عمل سے، قرآن پاک کے عمل سے اس حاضرات کو دیکھا جاتا ہے، اور حاضرات دکھائی دیتے ہیں۔ کس طرح، یہ میری آنے والی ویڈیو میں آپ کو تمام شروع سے لے کے آخر تک بتایا جائے گا۔ اور ہاں، جیسے جیسے بتایا جائے ویسے ویسے پہلے آپ تیاری کیجیے گا، پھر آپ حاضرات کیجیے گا۔ میری تمام ویڈیو پہلے حاضرات کی تیاری کی ہوں گی، اس کے بعد حاضرات کون کون سی چیزوں پر، کون کون سی آیاتوں سے ہوتے ہیں اس کے بارے میں ہوگی۔ یہ باتیں تفصیل سے آپ سن لیجیے گا، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آنے والی ویڈیو میں ملتے ہیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیجیے گا، اور تمام کمنٹس والوں سے گزارش ہے کہ ایسے کمنٹس نہ کریں جس سے کسی کی دل آزاری ہو۔ اگر آپ ویڈیو نہیں دیکھنا چاہتے تو پلیز آپ ویڈیو نہ دیکھیں، اور نہ ہی کوئی ایسا کمنٹس کریں۔ میرا کام ہے سکھانا، آپ کا کام سیکھنا۔ بجائے غلط کمنٹ کرنے سے بہتر ہے کہ آپ اچھا کچھ سیکھیں، کچھ کریں، ہمت کریں، جیسے ہم نے ہمت کی، جیسے میرے مدرسے کے بچے ہمت کرتے ہیں، ایسے ہی آپ کریں۔ چھوٹے چھوٹے میرے مدرسے کے بچے ہیں، ان سب کو حاضرات نظر آتے ہیں، میں چاہتی ہوں کہ آپ کو بھی یہ دنیا نظر آئے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، ماہی جان کو اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔ اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ شکریہ۔